अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप लोगों को पता है कि मोस्ट अवेटेड केस था इमरान खान के ऊपर अल कादर यूनिवर्सिटी का केस। कहा जाता था कि खान साहब जो हैं उनके ऊपर ये 2 केसेस इतने मजबूत थे कि उसमें 100% उनकी सज़ा बनती थी, बल्कि 3 केसेस। एक था नोमे का केस, दूसरा था तोशाखाना का केस और तीसरा था ये अल कादर का केस। लेकिन आपने देखा कि अदालतों ने इमरान खान को रिलीफ दिया था नोमे के केसेस में भी, अदालतों ने जो है वो रिलीफ दिया था तोशाखाना केस में भी। फिर उसके बाद आपने देखा तोशाखाना 2 केस आ गया। अब फाइनली खबर आ रही है कि इमरान खान जो हैं उनको उम्र कैद की सजा जो है वो होने जा रही है। असल में जो अल कादर का केस है वो क्या है, ये पूरा मामला क्या है, इस वक्त खान साहब को जो उम्र कैद की सजा होने जा रही है उसकी क्या तफसीलात हैं, और खास तौर पे हुकूमत के साथ जो एक मज़ाकराती टीम बातचीत कर रही थी वो मज़ाकरात फेल हो गए हैं या कामयाब हो गए हैं, मामला क्या है, पीटीआई के अंदर से चीखें क्यों उठ रही हैं, और खास तौर पे पीटीआई जो है वो अपना एक नैरेटिव बना रही है। और नैरेटिव उनका, बयानिया उनका ये है कि जनाब नाउजुबिल्ला वो ये कह रहे हैं कि इमरान खान ने तो एक सीरतुन नबी के ऊपर जो है वो बनाई थी एक यूनिवर्सिटी। तारीख में पहली बार इतना जुल्म होने जा रहा है कि एक ऐसे शख्स को सजा दी जा रही है जिसने सीरतुन नबी के ऊपर जो है वो अल्लाह माफ करे एक यूनिवर्सिटी बनाई। अब इससे पहले कि मैं तफसीलात आपके साथ शेयर करूं, मैं सिर्फ आपको इसकी दलील इतनी ही दूंगी कि ये वो बात हुई कि एक शख्स जो है वो चर्स का काम करता है, गांजे का काम करता है, लोगों का कत्ल करता है, और बाद में पता चलता है कि वो किसी गरीब का जाके पेट पालता है, लेकिन दूसरी तरफ वो कत्ल करता है, चोरी करता है, तो आप उसको क्या कहेंगे? चलिए अब मैं आपके सामने जनाब तफसीलात रख देती हूँ। 190 मिलियन पाउंड केस जो है वो बेसिकली एक मेगा करप्शन स्कैंडल है। लेकिन इससे पहले कि मैं तमाम तफसीलात आपको बताऊं, आपको बताना चाहती हूँ कि इस वक्त पीटीआई के अंदर जो आग लगी हुई है वो क्या है, और इनके जो लोग हैं जो ट्वीट्स करके लोगों को फिर से उनके जहनों के साथ खेल के गलत इंफॉर्मेशन उन तक पास कर रहे हैं, जरा देख लीजिएगा। ये इमरान रियाज खान ने ट्वीट किया, लिखा, इतवार वाले दिन जेल खोलकर इमरान खान को एक बार फिर डील का मौका दिया गया। कैदी ने एनआरओ से इनकार कर दिया और अल कादर केस का अब हथौड़ा चलाने की धमकियां दिलवाई जा रही हैं। वकार मलिक ने लिखा कि इमरान खान को सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ाने वाली दरसगाह के ऊपर कल 11 बजे सजा सुनाई जाएगी, यानी आज के दिन। क्या किसी मुसलमान मुल्क में ये तसव्वुर भी किया जा सकता है? नाउजुबिल्ला वो जो रियासत मदीना का जिसको आपने अमीन बनाकर पेश किया है ना, यही वो गंदे लोग हैं जिन्होंने एक चोर को, एक जानी को ऐसा शख्स बना के पेश किया कि वो उससे ज्यादा नेक तो कोई है ही नहीं, उससे ज्यादा बेहतर तो मुल्क को कोई संभाल नहीं सकता। समीना पाशा ये एक ऐसी खातून है कि मैं इनको क्या कहूँ कि इनका ऊपर वाला चैम्बर फुल खाली है। ये मोहतरमा क्या फरमाती हैं, जरा देखें। अखे मैं खाना और हीटर बंद कर दूंगी। अखे अगले इतवार को जेल का दरवाजा खुलवा लिया। अगले ने इतवार को जेल का दरवाजा खुलवा लिया। ये टॉन्ट कर रही है मरियम नवाज को। मरियम नवाज ने कहा था ना कि इमरान खान इस तरह की धमकियां देता था कि मैं जो है एसी निकाल दूंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। तो उन्होंने कहा था कि आज मेरे पास ये पावर्स हैं, मैं ये सब कुछ कर सकती हूँ, लेकिन मैं ऐसा करूंगी नहीं, मेरा ज़र्फ मुझे इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता। लेकिन ये लोगों की आदत है कि हमेशा असल बात को तोड़ मरोड़ के किसी और तरह से पेश करना। ये इस तरह से पेश कर रही हैं कि जैसे मरियम नवाज ने कहा है कि मैं तो उसका दरवाज़ा तुड़वा दूंगी, मैं तो उसको जेल से बाहर निकलवा दूंगी, मैं तो उसका ये कर दूंगी, मैं तो उसका वो कर दूंगी, जो कि टोटली झूठी बात है। अच्छा जी, दूसरी तरफ शेर अफजल मरवत जो है वो चीख रहे हैं और कह रहे हैं कि आज मैंने बदनाम करने वाले ये जो ओवरसीज पाकिस्तानी है 28, उनके खिलाफ मुकदमा जो है वो दर्ज करवा दिया है। अब ये सारी चीजें जो है ये आपके सामने आ गई हैं कि किस तरह से ये लोग बयानियां बनाते हैं, किस तरह से ये लोग झूठ बोलते हैं और आम लोगों के जहनों से खेलते हैं, ताकि आम पाकिस्तानी के जहन में ये बात डाली जाए कि एक शख्स को नाहक सजा हो रही है, क्योंकि वो तो सीरतुन नबी के ऊपर एक यूनिवर्सिटी बना रहा था और वो भी ट्रस्ट के तौर पे, उसको तो सजा होनी नहीं थी। अब मैं आपको बताती हूँ कि असल में अल कादिर ट्रस्ट क्या था और असल मामला क्या था। अब ये जो 190 मिलियन पाउंड का मेगा स्कैंडल है करप्शन का, ये दरअसल एहतसाब अदालत जो है उनकी जानिब से 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केस का जो फैसला है वो 13 जनवरी 2025 को आने जा रहा है, जो आज के दिन मुतवक्के है। अदालती अमला जो है उनका कहना है कि एहतसाब अदालत के जज हैं जी नासिर जावेद राना, उनकी रुखसत की वजह से गुज़श्ता 2 समाअतों के ऊपर फैसला नहीं सुनाया जा सका था। और इससे पहले 15 नवंबर 2024 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 190 मिलियन पाउंड केस जो है उसमें इमरान खान और बुशरा बीबी की बरियत की दरखास्तें जो है वो मुस्तरद कर दी थी, और एहतसाब अदालत का फैसला जो है वो कल अदम करार देते हुए ट्रायल कोर्ट को दोनों दरखास्तों के ऊपर दोबारा फैसला करने का हुक्म दिया गया था।
عمران خان اور بشرا بی بی نے احتساب عدالت کے فیصلے کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا، جس میں کیس کی بریت اور ٹرائل روکنے کی استدعا جو ہے وہ کی گئی تھی۔ اگر اس کیس کے اوپر نظر ڈالی جائے تو واضح ہوگا کہ یہ القادر ٹرسٹ کیس نہیں بلکہ ایک میگا کرپشن کیس ہے، جس کے واضح اور ناقابل تردید شواہد موجود ہیں۔ یاد رکھیے گا کہ عمران خان یا ان کے حواری جو ہے وہ عمران خان کو اس کے اوپر بے قصور ثابت کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن ان کے خلاف ایسے ناقابل تردید شواہد موجود ہیں کہ وہ اس سے انکار نہیں کر سکتے۔ عمران خان اور بشرا بی بی کو واضح طور پہ سزا نظر آ رہی ہے، یہی وجہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے سہولت کاری کے ذریعے سے روکنے کی کوشش کی گئی، تو کبھی خود عدالت میں پیش نہ ہو کر تاخیری حربے استعمال کیے گئے۔ شواہد یہ بتاتے ہیں کہ بحریہ ٹاؤن کے جو مالک ہیں ملک ریاض، ان کے خلاف برطانیہ کی نیشنل کرائم ایجنسی کی تحقیقات کے نتیجے میں ملک ریاض نے مقدمہ لڑنے کے بجائے برطانوی تحقیقاتی ایجنسی سے تصفیہ کیا، جبکہ این سی اے نے 190 ملین پاؤنڈ کی جو رقم ہے وہ ریاست پاکستان کی ملکیت قرار دی تھی۔ اصل میں یہ معاملہ اس طرح سے ہے کہ انہوں نے جس طرح سے 190 ملین پاؤنڈ کا گھوٹالا کیا، وہ رقم برطانیہ پہنچی، برطانیہ نے اس چیز کو ایکسپٹ کیا کہ یہ پیسہ ہمارا نہیں پاکستان کا ہے، انہوں نے حکومت پاکستان کو پیسہ واپس کیا، لیکن اس وقت حکومت عمران خان کی تھی، لہٰذا عمران خان نے وہ 190 ملین پاؤنڈ جو کہ اپنے قومی خزانے میں جمع کروانے تھے وہ انہوں نے جا کے پھر واپس کس کو کر دیے؟ جو گھوٹالے سے اس کو یہاں سے لے کر گیا تھا، یعنی کہ ملک ریاض۔ ملک ریاض نے بدلے میں عمران خان کو تحفے کے طور پہ یہ القادر یونیورسٹی جو ہے یہ ٹرسٹ کے نام پہ، ظاہر بات ہے جب آپ نے اتنی زمین کسی سے لی ہے تو ٹرسٹ کا نام لے کر ہی آپ نے زمین لینی ہے نا، تو 190 ملین پاؤنڈ کیس کے بدلے میں عمران خان کو القادر کی اتنے ایکڑ زمین جو ہے وہ گفٹ کر دی گئی، جس کا اگر فرض کر لیں کہ وہ ٹرسٹ بھی تھا تو عمران خان نے اس کا جو نامنی بنایا، جو اس کا اونر بنایا، وہ بھی بشرا بی بی کو بنا دیا۔ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ آپ کو یاد ہوگا کہ ملک ریاض نے کراچی کی زمینوں کے اوپر ناحق قبضہ کر کے وہاں پر اپنی سوسائٹیز بنائی تھیں، اس لیے سپریم کورٹ نے ان کو جناب 460 ارب روپے کا جرمانہ کیا تھا، اور برطانیہ میں نیشنل کرائم ایجنسی نے ملک ریاض جو ہیں ان پر برطانیہ میں غیر قانونی طریقوں سے $200 ملین کا جرمانہ عائد کیا تھا۔ وہ رقم جو ہے پاکستان واپس بھیجی جانی تھی، لیکن بانی پی ٹی آئی اس وقت کی حکومتی کابینہ نے 460 بلین روپے کے جرمانے کے عوض جو ہے یہ رقم سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں جمع کروانے کا فیصلہ کیا تھا، اور الزام یہ ہے کہ ملک ریاض نے اس بڑے احسان کے عوض عمران خان کو القادر کی زمین دی تھی، جو کہ میں آپ کو بتا چکی ہوں۔ اور ساتھ ہی میں آپ کو یہ یاد دلاتی چلوں کہ اس ریفرنس میں سابق پرنسپل سیکرٹری تھے عمران خان کے جناب اعظم خان، انہوں نے بھی عمران خان کے خلاف گواہی دی تھی، اور سابق وزیر اعلیٰ ہے جی پرویز خٹک، انہوں نے بھی عمران خان کے خلاف جو ہے وہ گواہی دی تھی، اور سابق وفاقی وزیر ہیں جی زبیدہ جلال، انہوں نے بھی عمران خان کے خلاف جو ہے وہ گواہی دی ہے۔ القادر یونیورسٹی کے چیف فائنینشل آفیسر کے بھی گواہان اس کیس کے اندر شامل ہیں۔ عدالت نے زلفی بخاری، فرد شہزادی جو کہ فرا گوگی ہیں، مرزا شہزاد اکبر اور ضیاء المصطفیٰ نظیم سمیت جو ہے وہ 6 ملزمان کو اشتہاری قرار دیا تھا۔ اشتہاری ملزمان کی جائیدادیں اور ان کے بینک اکاؤنٹس منجمد کرنے کا فیصلہ سنایا گیا تھا۔ پرویز خٹر جو ہیں انہوں نے بطور گواہ جو ہے وہ احتساب عدالت کے سامنے بیان کے اندر یہ کہا تھا کہ 2019 میں کابینہ میں مشیر جو تھے، اس وقت کے مشیر احتساب وہ تھے جی شہزاد اکبر، انہوں نے برطانوی اور حکومت پاکستان کے مابین جو معاہدہ ہوا تھا اس کے تحت جو ہے انہوں نے بند لفافہ جو ہے وہ پیش کیا تھا، اور انہوں نے بتایا کہ 190 ملین پاؤنڈ جو ہے وہ پاکستانی حکومت کو واپس کیے جائیں گے۔ پرویز خٹک نے کہا کہ معاملے پر مجھ سمیت کابینہ کے دیگر اراکین نے اعتراض کیا تھا کہ بند لفافہ آپ کیوں پیش کر رہے ہیں اس کو منظور کرانے کے لیے۔ شہزاد اکبر نے بتایا کہ معاہدہ خفیہ ہے جس کی وجہ سے ہم اس کو چھپا رہے ہیں۔ پرویز خٹک نے مزید اپنے بیان میں یہ بھی کہا تھا کہ عمران خان نے اضافی ایجنڈے کی جو کابینہ ہے اس سے باقاعدہ طور پر منظوری لی تھی، اور ریفرنس کے تفتیشی آفیسر نے بتایا تھا کہ معاہدے کے ساتھ ایک تحریر بھی تھی، اور تفتیشی آفیسر نے یہ بتایا تھا کہ تحریر جو ہے وہ رقم پراپرٹی ٹائکون کو منتقل کرنے کے بارے میں لکھی گئی تھی۔ پرویز خٹک کے بیان اور شواہد اس بات کا ثبوت ہے کہ عمران خان نے اس خفیہ معاہدے کو اپنے اثر و رسوخ سے وفاقی کابینہ کے اندر منظور کروایا تھا، اور پھر 6 دسمبر 2019 کو نیشنل کرائم ایجنسی کی رازداری کے ساتھ اس ڈیڈ کے اوپر دستخط کروا دیے گئے تھے۔ یعنی پورا گھوٹالا جو انہوں نے کیا تھا ملی بھگت تھی، اور اب عمران خان کے بارے میں سب کو پتا ہے کہ ان کو سزا ہونی ہے، 14 سال کی سزا ہونی ہے، 73 سال کے وہ ہو چکے ہیں، اور 84 سال کے اللہ ان کو زندگی دے تو 84 سال کے ہو کے وہ ملک سے فرار ہو جائیں گے۔
میرا خیال ہے 5 سال پورے کریں گے شاید کوئی فائنل ڈیل کر کے ملک سے باہر فرار ہو جائیں گی تو پکی بات ہے، نہیں تو پھر وہ جب 84 سال کے ہو جائیں گے تو پھر وہ باہر نکلیں گے۔ تو ابھی تک تو حقائق یہی لگتے ہیں۔ باری ہے جی آپ لوگوں کی کامنٹ سیکشن میں، اور بتائیے کہ آپ اس بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ جو کچھ آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد۔